ٹانڈا سے رپورٹ کری ہیں محمد عبداللہ چوہدری. ضلع جوائنٹ سیکرٹری مسلم نکاح چوہدری شاہد نعیم ارشد اف موٹا کی قیادت میں ایک بڑے قافلے کے اجنالہ ہاوس جلسے میں شرکت. قافلے میں چوہدری محمد اعظم، ممبر چوہدری تنویر احمد، کونسلر ٹھیکیدار محمد یونس، سابق کونسلر حاجی چوہدری ندیم امین، چوہدری سابق کونسلر چوہدری ارشد مہر، چوہدری ظفر ماجریا، مٹھو مغل اور دیگر شامل ہیں. قافلہ جب اجنالہ مسلم لیگ ہاؤس پہنچا تو چوہدری سارت نواز اجنالہ، چوہدری شجاعت نواز اجنالہ پرتپاک والہانہ استقبال کیا.